अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। खान की जानब से सरेंडर करने से इनकार कर दिया गया है। खान की जानब से गुलामी कबूल करने से इनकार कर दिया गया है और खान ने जो ऐलान किया है, कौम की तवक्को भी यही थी, कौम को इंतज़ार भी इसी ऐलान का था कि इमरान खान जैसा सियासतदान जो किसी के सामने झुकता नहीं, जो सरेंडर नहीं करता, जो हमेशा अपने दिल की सुनता है और जिसका जीना मरना पाकिस्तान के लिए है, वो यही ऐलान करेगा, वो यही फैसला करेगा। इसके अलावा जरदारी की जानब से जो नून लीग के साथ कर दिया गया है, जो आज किया गया है, जो नून लीग के साथ पीपल्स पार्टी अब कर रही है, ये बड़ी हैरान कुन चीज है कि जरदारी साहब सारे बदले ले रहे हैं। जरदारी साहब वो जो कहा था ना इन्होंने कि लाड़काना की सड़कों पर घसीटेंगे, पेट फाड़ कर पैसे निकालेंगे, अब पेट फाड़ने की बारी जरदारी साहब की है। वो अपनी गेम कर रहे हैं, वो खेल रहे हैं। इसके अलावा डॉक्टर यास्मीन राशिद जिनको बरी कर दिया गया था और अब पुलिस उन पे दीगर वो फोटोग्रामेटिक टेस्ट और बड़ी सारी चीजें सामने ला रही है, इस पर भी तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले खान ने आज कौम से खिताब किया। खान ने कहा अगर अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद जो कि सेंट्रल पंजाब की सदर हैं उनको बरी कर दिया, इसका मतलब ये है कि बतौर जमात हम इस तशद्दुद के अंदर या इस जलाओ घेराव के अंदर मुलव्वस नहीं थे। जब हमारी लीडरशिप बरी हो रही है, हमारी लीडरशिप बेकसूर है, इसका मतलब ये है कि लीडर ने ही डायरेक्शन देनी होती है ना, तो ये डायरेक्शन हमारी लीडरशिप की जानब से नहीं थी। तो ये चीज हमें सुरखरू करती है। और खान का फिर ऐसा हो भी नहीं सकता कि खुद ही आप जज बन जाएं, खुद ही आप वकील बन जाएं, खुद ही आप फैसला कर दें, खुद ही आप एक जमात को जो है टारगेट करें, ना इन्वेस्टिगेशन हो, ना पता हो कौन मुलव्वस है कौन नहीं मुलव्वस, और ऐसे ये नहीं होगा। फिर जो खान ने बड़ी बात की है ना, जो सबसे बड़ी बात आज खान की जानब से कौम के सामने रखी गई और मैं समझता हूं इसके बाद कौम का इम्तिहान है। खान ने कहा जी आपके सामने दो रास्ते हैं, दो रास्ते हैं पाकिस्तानियों आपके सामने, चूज आपने करना है कि आपने किस रास्ते पर चलना है। और खान ने यह भी बताया कि मैं कौन से रास्ते पर हूं। खान ने कहा कौम के सामने दो रास्ते हैं, एक जंगल का कानून है, गुलामी है, तबाही है, अंधेरा है। यानी एक रास्ता जंगल का कानून, जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसको पकड़ लो ता हयात अंदर रखो, कोई छुड़वाने वाला नहीं है, गुलामी है, तबाही है, अंधेरा है। दूसरा रास्ता क्या है? दूसरा रास्ता खाने का आजादी का है, जमहूरियत का है, आइन और कानून का है। और यह कहते हैं कि आइन और कानून की हुक्मरानी, और इसके अंदर रोशनी है, इसके अंदर खुशहाली है। और खाने का मैं इसी रास्ते पर खड़ा हूं। वो कहते कि मैं इसी तरह खड़ा हूं, खून के आखिरी कतरे तक खड़ा रहूंगा और मैं जो है आखिर तक जो है हकीकी आजादी के लिए खड़ा हुआ हूं। अब आप फैसला कर लें कि आपके सामने दो रास्ते हैं, बड़ा वाज़ेह हो गए, आपने क्रिस्टल एंड क्लियर सब कुछ देख लिया है, कौन से रास्ते पर खड़ा होना है। मेरा रास्ता जो है हकीकी आजादी का है, मेरा जो रास्ता है वो आइन और कानून की बालादस्ती का है। अब जो जो मेरे साथ खड़ा होना चाहता है वो आ जाए। और खान से इसी की तवक्को की जा रही थी कि वो हैंड्स अप नहीं करेगा, वो सरेंडर नहीं करेगा, वो कहेगा कि मैं खड़ा हुआ हूं, खून की आखिरी कतरे तक लड़ूंगा। और जब खान खड़ा है तो जाहिर है लोग भी खान के पीछे खड़े होंगे, क्योंकि लोगों ने 75 सालों में अंधेरों वाला रास्ता देख लिया है, जो हो रहा है वो उन्होंने देख लिया है। लोगों को एक उम्मीद चाहिए, लोगों को एक लीडरशिप चाहिए, और लीडरशिप ही कौम के पास नहीं थी। इसी वजह से कौम के अंदर कोई मसला नहीं है। जो कहते हैं ना ये कौम ही ऐसी है, नहीं, मैं नहीं मानता। कौम के अंदर कोई मसला नहीं है, लीडरशिप के अंदर मसला होता है कि लीडर हमेशा इस्तेमाल कर जाते हैं, कौम मायूस हो के घर बैठ जाती है। अदरवाइज ये जिंदा दिल कौम है, ये बड़ी तगड़ी कौम है। इसको आप ये नहीं कह सकते कि यार ये लोग ही ऐसे, ये कौम ही ऐसे। कौम बहुत अच्छी है, लोग बहुत तगड़े हैं, लोग बड़े मेहमान नवाज हैं, लोग बड़े खुददार हैं। लीडरशिप कंप्रोमाइज्ड होती है। तो लिहाजा ये मामला आपके सामने खान ने बड़ा वाज़ेह ये ऐलान कर दिया है। इसके अलावा अब एक तो जो है वो पीपल्स पार्टी वो कोशिश कर रही है कि वो पीटीआई का जो मलबा है उससे वो महल बनाए और जहांगीर भी इसी कोशिशों के अंदर लगा हुआ है। नून लीग के साथ जो हाथ किया ना, इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूं कि 10 के करीब नून लीग के MNAs
ان کو وہ جو ہے وہ نون لیگ چھوڑ کے پیپلز پارٹی کے اندر جانے جا رہے ہیں، تو الٹا پیپلز پارٹی نے نون لیگ ہی کی وکٹیں گرانا جناب شروع کر دیں۔ اب کیا ہوا ہے؟ اب جناب ہوا کیا ہے کہ پی ٹی آئی نے میئر کراچی اور ڈپٹی میئر کے لیے اپنے امیدواروں کے نام فائنل کر لیے۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، چھوٹی خبر اس کو مت سمجھیے گا کہ آپ کہیں کہ یار میئر کراچی لیول کی بات ہے، نہیں۔ نون لیگ کا ایک ڈیلیگیشن ملا تھا پیپلز پارٹی کے ساتھ، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے جو یہ 7 یا 8 یا 10 ووٹ ہے نا، ہم آپ کو دیتے ہیں، یا میرے خیال 16 ووٹ تھے، 16 ووٹ ہم آپ کو دیتے ہیں، اپنا وزن نون لیگ پیپلز پارٹی کے پلڑے میں ڈالتی ہے، اور میئر جو ہے وہ پیپلز پارٹی لے کے، حالانکہ یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی 30 ووٹ کم ہے پیپلز پارٹی کے پاس اپنا میئر لانے کے لیے۔ لیکن نون لیگ نے جو شرط رکھی، انہوں نے کہا شرط یہ ہے کہ ڈپٹی میئر ہمارا ہونا چاہیے، میئر آپ کا پیپلز پارٹی کا، ڈپٹی میئر ہمارا ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی نے جناب کہا ٹھیک ہے، لیڈرشپ سے بات کرتے ہیں، سوچتے ہیں، لیکن 15-16 سیٹوں کے ساتھ کون ڈپٹی میئر دیتا ہے؟ تو لہٰذا انہوں نے ان کو جو ہے وہ نہیں ان کو دی، ان کی بات نہیں رکھی، اور پی پی نے میئر کراچی کے لیے مرتضی وہاب کا نام جناب فائنل کر لیا ہے، اور ڈپٹی میئر کے لیے سلمان مراد امیدوار ہوں گے۔ تو یہ پیپلز پارٹی نون لیگ سے پھر ہینڈ ہو گیا، جیسے نون لیگ کے ساتھ ہمیشہ سے ہینڈ ہوا آ رہا ہے، اور جتنے نون لیگ کے ساتھ ہینڈ ہونے ہیں وہ ان کو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ سب سے پہلے ذرا آئی ایم ایف کی بات کر دوں، کیونکہ بجٹ کے دن ہیں اور ملک دیوالیہ ہو رہا ہے۔ سابق وفاقی وزیر مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ اب بھی عالمی مالیاتی ادارے آئی ایم ایف کے پاس جانا ضروری ہے، اور جیو نیوز سے انہوں نے گفتگو کی ہے، کہتے ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ زیرو بھی کر دیں تو بھی ہمیں 25 ارب ڈالرز کی ضرورت پڑے گی، اور انہوں نے کہا کہ مارکیٹ میں ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے، ہمیں پلان بی اور سی نہیں سوچنا چاہیے، آئی ایم ایف پروگرام میں ہی جانا ہوگا۔ یہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ آپ تمام کے تمام امپورٹ بند کر دیں نا، اور آپ سمجھے کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ امپورٹ بند کر کے، ایلسیز بند کر کے ہم نے پورا کر لیا، پھر بھی جو ہے وہ آپ کو آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑے گا، لہٰذا آپ مکمل طور پہ بند گلی میں ہیں، کیونکہ آئی ایم ایف یہ کہتی ہے ملک آئین اور قانون کے مطابق چلاؤ۔ ایک لطیفہ اس ساری گفتگو کے اندر آپ کے سامنے رکھ دوں، چودھری سرور کی جانب سے یہ کہا گیا ہے مسلم لیگ کاف ملک کی سب سے بڑی جماعت ثابت ہوگی۔ سمجھ آئی آپ کو؟ چودھری سرور صاحب کہہ رہی ہیں مسلم لیگ کاف جو ہے نا ملک کی سب سے بڑی جماعت ثابت ہوگی، تو اس کو لطیفے سے کام نہیں لیا جا سکتا۔ اچھا جی، پنجاب پولیس نے یاسمین راشد کی رہائی کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور یاسمین راشد کی جناح ہاؤس حملے میں موجودگی کے ثبوت ہیں، رہا نہیں کیا جا سکتا۔ ایس پی انوش چودھری انہوں نے کہا ہمارے پاس ثبوت ہیں، لہٰذا رہا نہیں کیا جا سکتا۔ اور پھر ایک خبر آ گئی کہ 9 مئی جو ہے وہ یہ جو 9 مئی کی یہ جو واقعات ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ فرانزک لیب کی رپورٹ سے یاسمین راشد کی جناح ہاؤس کے باہر موجودگی ثابت ہو گئی۔ یہ ہر طرف اس وقت خبر چلائی جا رہی ہے کہ فرانزک جو ہے لیب کی فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ کی رپورٹ آئی ہے، یاسمین راشد کی موجودگی، وہ سارے کہتے ہیں کہ یاسمین راشد موجود تھی، اس سے کوئی بندہ انکاری نہیں ہے کہ ڈاکٹر یاسمین راشد کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود نہیں تھی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ احتجاج کرنا ہمارا آئینی حق ہے، چاہے وہ جی ایچ کی ہو، چاہے وہ ہو جناح ہاؤس ہو، تشدد کرنا، جلاؤ گھیراؤ کرنا، اس میں پی ٹی آئی ملوث نہیں ہے، اور اس میں یاسمین راشد ملوث نہیں ہے، بلکہ وہ لوگوں کو روک رہی تھی کہ آپ نے اس طرف نہیں جانا، ہم نے یہ نہیں کرنا، ہم نے پورا من احتجاج کرنا ہے۔ یہ خبریں چلاتے ہیں کہ فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ سے موجودگی ثابت ہوگی باہر تو ثابت نہ بھی ہو، وہ خود مانتے ہیں کہ ہم باہر موجود تھے، اندر والی کیا فلم ہے اس سے وہ انکاری ہیں۔ تو اصل کہانی تو یہ ہے، جو خبریں چلائی جا رہی ہیں جی وہ موجود نہیں تھے، موجود تھے۔ خیر، 9 مئی کے واقعات اچانک پیش نہیں آئے، باقاعدہ منصوبے کے تحت سب کچھ کیا گیا، یہ جناب آئی جی پنجاب کی جانب سے کہا گیا ہے۔ اور میری بیٹی کے جہیز کا سامان پولیس لوٹ کر لے گئی، نکاح کی تقریب منسوخ کرنا پڑی، پولیس نے بھائی بہنوں بھتیجوں اور بھتیجیوں کے گھروں پر چھاپے مارے، گرفتاریاں اور لوٹ مار کی، رشتہ داروں کو اٹھا کر کرنٹ لگاتے رہے، ملازموں کو اٹھا کر بدترین تشدد کا نشانہ بنایا، یہ میاں اسلم اقبال کی جانب سے کہا گیا ہے۔ عدالتی فیصلے میں بہت سکم ہے، اینٹی کرپشن کا پرویز الہی پر جو ہے وہ جعلی بھرتیوں کے اندر انہوں نے اس کو فیصلے پر رد عمل، وہ کہتے ہیں کہ عدالتی فیصلہ جو ہے ہمارے حق میں نہیں آیا، عدالتی فیصلے کے اندر سکم ہے، تو لہٰذا
ترجمان اینٹی کرپشن کے مطابق چودھری پرویز الہی کو اب سے کچھ دیر میں جیل منتقل کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا پرویز الہی کیس میں آج کے فیصلے کو اعلیٰ عدالت میں چیلنج کیا جائے گا۔ یہ فیصلہ بھی دیگر فیصلوں کی طرح حقائق کے برعکس ہے۔ پرویز الہی کے خلاف کرپشن اور ناجائز بھرتیوں کے ٹھوس شواہد موجود ہیں، یہ اینٹی کرپشن کی جانب سے کہا گیا ہے۔ بہرحال جی یہ ساری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ وہ خان نے کہا کہ ون سائیڈڈ نہ چلائیں، ٹریفک انویسٹیگیشن کرے، خود جج نہ بنے۔ اور خان نے یہ کہا میں نے اپنے وکلاء سے بات کی ہے، کسی بھی کیس، کوئی بھی ایسا کیس نہیں جس سے مجھے سزا ہو سکے، سارے بوگس کیسز ہیں، لیکن اب یہ ملٹری کورٹ کے اندر چلانے کا مقدمے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے سزا دی جا سکے، مجھے جیل میں ڈالا جا سکے۔ یہ معاملات ہیں جی، آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔